ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو جہنم سے بچائیں اور جنت ہی بنائیں اچھا یہ جنت کیا ہے کیا ہے یہ جنت اللہ قرآن میں کہتا ہے فَلَا تَعْلَمُ نَفْسُمْ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِن قُرْوَةِ آئِيُونَ قُلُدُو جنت تو ایسی ہے کہ کوئی آپ دنیا میں اس کو دیکھنے کی تمنا کرے بڑی اچھی سے اچھی چیز کو دیکھ لے مگر جہنم کا تصور نہیں کر سکتی جن جنت کو جنت کا تصور نہیں کر سکتی جنت کو فیل نہیں کر سکتی عزیزو جنت اتنی اچھی جگہ ہے کہ اللہ کہتا ہے دنیا میں میری مانو میری مانو اپنی چاہت کو میرا غلام بنا دو چوائس کو میرا غلام بنا دو تمنا کو میرا غلام بنا دو تو چلی اس طرح اس طرح, اس طرح تیرا بولا چلا تو کر وہ کام جس کے کرنے کو تیرا مانی تو اللہ کہے تو وہ بات جس کے کہنے کا حکم تیرے اللہ نے کیا ہو دنیا میں تو رب کی مان اللہ کہتا ہے پھر جب تو آخرت میں آئے گا ولافی مدیخوں مَا مدد دنیا والو دنیا میں ہماری مان لو جنت میں جو تم کہو گے جو تم چاہو گے اللہ ہر تمہاری چاہت کو جنت میں پورا کر دے گا کس کے لیے ہے یہ جنت آؤ ذرا دیکھو اللہ نے قرآن میں کیا کہا فرمایا اے میرے بندو ہم نے جنت بنائی ہے تقوی والوں کے لیے پرہیزگاروں کے لیے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے جو اللہ کا خیال کرتے ہیں باسو لحاظ کرتے ہیں اور اپنی زندگی میں تقوی پیدا کرتے ہیں جنت ان کے لیے ہے اللہ قرآن میں کہتا ہے وہ دل الَّتِي نُورِ التی نور من عبادنا من كان ہم نے تقوی والوں کو جنت کا وارث بنا دیا ہے تم ہو وارث اگر تم تقوی والے بن جاؤ بھائیو یہ تقوی کیا ہے تین معنی بتاتا ہوں تقوی کا ایک مطلب یہ ہے کہ ہر آن تمہیں یہ خیال ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے اگر یہ خیال میرے اور آپ کے دل میں آ جائے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ساتھ میں یہ خیال بھی ہو کہ ہمیں اللہ کے پاس جانا بھی ہے تو کہیں نہ کہیں ہم دنیا کی زندگی میں ہر قدم پر اللہ کی فرما برداری اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں اپنے قدم کو بڑھائیں گے اگر ہمیں یہ خیال نہ ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے تو ہم تو پھر چھتے ہو جائیں گے ہمیں کوئی پروئی نہ ہوگی غلط اور صحیح کی تقوی کا ایک معنی یہ ہے کہ تم اللہ کا خیال کرو اللہ ہر آم دیکھ رہا ہے نمبر دو تقوی کا معنی یہ ہے کہ تم ان کاموں کو کرو جن کو کرنے کا اللہ نے اور اللہ کے نبی نے حکم دیا اور ان کاموں سے رک جاؤ جن کاموں سے رکنے کا اللہ اور اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے اور تیسرا مطلب وہ ہے جو قرآن میں اللہ نے ڈیٹیل بیان کی ہے بس باز باز اسی ڈیٹیل کو بیان کر کے بعد کو ختم کرتا ہوں اللہ نے کہا تفوے والے کون ہیں کچھ کو ان کی علامتیں بتائیں اور کام بتائیں فرمایا نمبر ایک اللہ اے میرے بندوں جنت ہے تقوی والوں کے لیے اور تقوی والوں کا کام یہ ہے اللہ اگر انہیں دولت دیتا ہے جب خوب ہوتی ہے تو خوب خرچ کرتے ہیں اور کم ہوتی ہے تب بھی خرج کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو باندھتے نہیں ہیں کہ ہوا تو دے دیا اور کم ہوا تو ہاتھ بند کر لیے اللہ کہتا جب ہوتی ہے تب بھی اور جب کم ہو تنگی ہو پریشانی ہو بزنس ڈاؤن ہو کاروبار ہو لیکن ہو ہمارے پاس کچھ نہ کچھ دولت اللہ کہتا تقوی والوں کی علامت یہ ہے وہ تنگی میں بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اب دیکھو مجھے اور آپ کو تو جنت چاہیے نا بھئی کس کس کو جنت چاہیے ہاتھ ہو اچھا ٹھیک ہے جنت ہمیں آپ کو چاہیے اب جنت اللہ کہتا ملے گی کس کو بولو بھائی کس کو ملے گی جنت تقوی والوں کو جنت کس کو ملے گی قرآن کہتا ہے تقوی بولو تقوی تقوی والوں کو اور تقوی والوں کی پہلی کوالٹی کیا بتائی رب علامت و پہچان اللہ کی راہ میں خرچ کرنا خوب ہو خوب خرچ کرو اور کم ہو تب بھی خرچ کرو ہاتھ کو باندھو مر عزیز اللہ ایک جگہ قرآن میں یہ کہتا ہے وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أي يد أحضر الموت اے میرے بندو قبل اس کے کہ تمہیں موت آ جائے اللہ کی راہ میں جو روزی اللہ نے تمہیں دی ہو وہ خرج کرو کیا کہا جو رزق تم کو دیا ہو جو روزی تم کو دی ہو یہ نہیں کہا کروڑ دیا ہو لاکھ دیا ہو ہزار دیا ہو سو دیا ہو اگر تو ایک دانہ اللہ کی راہ میں خرج کر سکتا ہے تو کر کسی بیوہ پر یتیم پر مسکین پر محباج پر وکلابوں پر کمزوروں پر بیماروں پر ضرورتوں پر مساجد میں مدارس میں اللہ کی راہ کے مسافروں پر جو تیرے پاس ہے ایک چھتام ہو کون ہو گاڑی بھر کے ہو ایک روپیہ ہو ہزار ہو لاکھ ہو یا کروڑ ہو بہت سے پہلے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو اگر نہیں کرو گے اللہ کا قرآن یہ کہتا ہے جب کل قیامت آئے گی تو بندہ کرے گا اللہ ایک موقع اور دے دے فَأَصَدَّقَ مِن <الصالحين> اللہ میں جاؤں گا دنیا میں خوب صدقہ کروں گا اور نیک بن جاؤں اللہ کہے گا اللہ گا نہیں نہیں میرے بندے ایسا نہیں ہوتا ایک بار کون مانگو دو بار مانگو دو سو بار مانگو لیکن دنیا میں ایک بار جو دنیا سے واپس قیامت کی طرف چڑھا گیا اب وہ دنیا کی طرف واپس نہیں آ سکتا یہ تے ہے اس لیے میرے عزیزوں جنت کمانے والے بنو اور جنت ملے گی اس کو میں نے شروع میں کہا تھا کچھ یاد کر کے لے جا کے والوں کو اور تقوی والوں کی پہلی علامت اللہ کی راہ میں دو تھوڑا ہو یا زیادہ نمبر دو اللہ پون سر وزر اللہ میرے بندو تقوی کی دوسری علامت یہ ہے کہ جب تمہیں غصہ آئے تو تم غصے کو پی جاؤ غصے کے پھکو مان. غصے کو پینے والے بنو چاہے یہ غصہ پینے پر ہو بچوں پر ہو چھوٹوں پر ہو محلے والوں پر ہو پڑوسیوں پر ہو فرمایا رب زلجلال نے غصے کو پینے والے بنو غصے کو پھٹنے والے نہ بنو غصے کی کئی قسمیں ہیں ایک تو غصے کی قسم یہ ہے جلدی آئے اور دیر سے جائے فرمائے سب سے برا غصہ یہ ہے ایک دم دن بھون اور اترتا ہی نہیں پھر فرمائے یہ گناہ ہے یہ ناجائز ہے کہ جلدی غصہ آنا اور بہت دیر سے اترنا فرمایا ایک ہی ہے کہ آئے تو دیر سے اور اترے بھی دیر سے کہا یہ بھی غلط کہا ایک یہ ہے آئے دیر سے اور اتر جائے جلدی بہت دیر میں غصہ آیا مگر اتر جلدی گیا کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے پھر انسان ہو اگر اتنا بھی نہیں ہوگا تو بھی فرشتے نہیں بن جاؤ گے برداشت کر رہا ہے انسان برداشت کر رہا ہے لیکن برداشت کرتے کرتے ہو گئی اب غصہ آیا مگر کہ غصے میں بیٹھو منت اتار دو دیر سے آنا جلدی اتر جانا یہ غصہ برا نہیں ہے اس کے علاوہ جلدی آنا دیر سے اترنا جلدی آنا جلدی دیر سے آنا جلدی اتر جانا یہ دیر سے آنا جلدی اتر جانا اس کے علاوہ ہر قسم اللہ اور اللہ کے رسول کے یہاں خراب ہے فرمایا اگر اگرے والے بننا چاہتے ہو بال پازے اگر جنت کمانا چاہتے ہو تمہیں جب غصہ آئے تو سمجھو میری جنت میرے ہاتھ سے نہ چھوٹ جائے اللہ نے قرآن میں بتا دیا غصہ پینے والوں کو جنت ملے گی لہذا میں اپنے غصے کو پی جاؤں آج پیارو بتاؤ گاؤں میں لڑائی اور جھگڑے فساد اور مقدمے بول چالوں کا نہ ہونا ایک دوسرے سے رشتے نہ کا ٹوٹ جانا یہ خالی غصے کی بنیاد پہ تو ہے کوئی اور بنیاد ہے ایک دم غصہ کر لینا بول لینا جو وہ میں آئے اسے ایک دم بڑبڑا دینا اسی سے تو لڑائیاں ہیں اسی سے تو جھگڑے ہیں اسی وجہ سے تو ہمارے یہاں نزا ہے ایک دوسرے کے خاندان ایک دوسرے سے الگ بلکہ گھروں میں بھی یہی بات ہے نند بھاوج میں جھگڑا ساس بہو میں جھگڑا کی وجہ سے یہ غصہ برداشت نہیں ہوتا جب بھی غصہ آئے سمجھو میری جنت ایک طرف ہے اور ایک طرف غصہ ہے اگر کرو گا تو جنت جا رہی ہے لہذا غصے کوئی بھی لوگ فرمایا اللہ والوں نے پہلوان وہ نہیں ہے غصے کو ظاہر کر دے پہلوان تو اصلی وہ ہے جو غصے کو پی جائے یہ دوسری علامت جنتیوں کی علامت ہے یہ اب آپ کہیں گے ہم نے تو اسے یہ کہہ دیا پھر بھی غصہ نہیں آ رہا ہے اس میں لگ رہا ہے انسان میں دیوی نہیں ہے یہ تو بزدل ہے یہ تو کمزور ہے یہ تو ڈر گیا بھاگ گیا وہ بھاگا نہیں ہے وہ جنت کی طرف بھاگا ہے وہ ڈرا نہیں ہے وہ اللہ سے ڈرا ہے انسان بھی بھلا انسان سے ڈرے گا کیا ہے انسان کیا کر سکتا ہے زیادہ سے زیادہ ایک موت کل آ جائے گی موت تو ایک ہی بار آئے گی بار بار تو نہیں آنی ہے تو اپنے آپ کو کسی کے اس میں آ کر بھی اس سے بھی مبتلا مت کرو عزیزو تمہاری میری اس غلط روش کی وجہ سے کتنے بچے وہ ہیں جو ماں باپ کے ناجائز غصوں کی وجہ سے نشوں میں پڑ گئے انہیں گھر میں محبت نہیں ملتی پیار نہیں ملتا وہ جا کر کے دماغ کی ٹینشن کو ہلکا کرنے کے لیے باپ ہر وقت ان پہ غصہ ماں بھی غصہ محلہ بھی غصہ دیکھو نشے کی سب سے بڑی وجہ بچوں کو محبت کا نام ملنا اور ان کے دماغوں کو زیادہ تر ٹینشن میں رہنا ہے پھر وہ جاتے ہیں کوئی دوا سے نشہ لیتا ہے کوئی بڑیا سے نشہ لیتا ہے کوئی بھنگ اور افیم اور چرس سے نشہ لیتا ہے اگر تمہاری اور میری نسلیں غلط نوش کی وجہ سے نشے کی نت میں پڑ جائیں گی یہ نسلیں تمہاری میری تباہ ہو جائیں گی انہیں پیار دو اگر ان سے کوئی غلطی ہو اور ان سے کوئی غلط کام ہو جائے انہیں حوصلہ دو بچے آج غلط ہوا صحیح ہوگا غلط وہی کرتے ہیں جو غلط صحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور جو صحیح کرنے کی کوشش نہ کرے اس سے غلط کیا ہوگا گرے گا کون جو چلے گا غلطی کس سے ہوگی جو بولے گا ہاتھ کس کی جلے گا جو کھانا بنائے گی جو کچھ کرے گا اسے کیا ہوگا اس لیے پیارو اپنے غصے کو کنٹرول کرو یہ اللہ کا قرآن ہے تمہاری جنت کا سوال ہے یا اور تیسری چیز اللہ نے فرمائی الناس لوگوں کو معاف کرنے والے بنو درگزر کرنے والے بنو بدلہ لینے والے نہ بنو انتقام لینے والے نہ بنو انتقام کے جذبے رکھنے والے نہ بنو اگر تم یہ چاہتے ہو تمہارے ہر ایک کی چاہت دل میں یہ ہے تمہیں اللہ معاف کر دے تو اللہ یہ کہتا ہے اَلَا تُحِبُّونَ ہی پون اللَّهُ اللہ ائی اویل اللہ کیا تم یہ چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کر دے اگر تم چاہتے ہو الیا ہو تم چاہتے ہو نہ اللہ تمہیں معاف کرے تو تم بھی اللہ کے بندوں کو معاف کرو تم بھی ان سے زر نظر کرو تم بھی ان سے نظر کو ہٹا لو اگر معاف کرنے والے بنو گے میرے عزیزوں اللہ کا وعدہ ہے تم یہاں بندوں کی غلطیوں کو معاف کرو اللہ قیابت میں تمہاری غلطیوں کو معاف گا آج سچ بات یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں معاف کرنا نہیں بلکہ کہتے ہیں تجھ سے کم نہیں ہے کمزور نہیں ہے تج سے کم روٹی نہیں کھاتے ہیں ہم اگر وہ یہ بات کر سکتا ہے کہ تھانے میں جا کے ہمارے خلاف ایک مقدمہ بھی گا تو ہم دو بھی گے تو ایک گالی دے گا ہم دو دیں گے تو ایک بولے گا ہم دو بولیں گے یارو تمہارے نبی کیسے سے بدلہ لینے والے یا معاف کرنے والے اگر نبی نے بدلہ لیا ہوتا عزیزو آج دین یہ تمہارے اور میرے تک نہیں پہنچتا سوچو تم پر اور مجھ پر ابھی تک کسی نے ایسا ظلم کیا بھی نہیں ہوگا جیسا ظلم نبی پر نبی کے ایک شہر والوں نے کیا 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 نہ کیا مکے والوں نے کاٹے انہوں نے بیچھائے پتھر انہوں نے مارے پاگل دیوانہ مجموع اور جادوگر میں گردن میں ٹھنڈا انہوں نے ڈالا بائی کاٹ کر کے بھائی سال تک کھانا پانی سب انہوں نے بند کیا اور پھر آخر یہاں تک ہوا ایک وقت آیا کہ نبی کو اپنا شہر تریپن سال گزارنے کے بعد کوئی گئی پر تریپن سال رہے کتنی محبت ہوگی اسے اپنے وطن سے اور شہر سے اپنی گلی اور کونچوں سے اپنے اس بستی اور قریہ سے میرے نبی نے مکے میں تریپن سال گزارے اور تریپن میں سال کے لاسٹ میں مکے والوں نے اعلان کر دیا جاؤ محمد کا سر جو لے کے آئے گا سوٹ نام میں دیں گے زندہ لاؤ لاؤ یا مردہ باللہ من میرے پیارو نبی کے سر پہ انام ہاں آج کا ایک کروڑ کا انام مان لو حالانکہ امریک ایک لاکھ میں میرے گا نہیں مکہ والوں نے جب انام رکھ دیا جان پہ بنا اب اللہ کہو کو آیا میرے محبوب چلو اب نبی جو مکہ چھوڑ کے نکلے ہیں کے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے گھر کعبہ تیرے ہیر نکل رہنے والوں نے مجھ پر اتنا تیرے پاتے نے شہر کو تب کر دیا کہ میں مجبور ہوں کہ تجھے چھوڑ کے جا رہا ہوں اگر میرا بس چلتا تو میں تجھے کبھی چھوڑ کے نہ جاتا عزیزو اتنا ظلم اتنا ظلم کہ تختہ دار پہ سحیب کو لٹکانے چلے کہ بلال کو پتھروں پہ لٹانے چلے کہ خبیب کو خباب کو انگاروں پہ لٹانے چلے اتنا ظلم کوئی سہیرہ بھلا ہاں میرے نبی سہگر مدینہ چلے گئے اور پھر آٹھ برس کے بعد جب آئے ہیں اور مکہ میں داخل ہو رہے ہیں اور داخل ہو کے کانبے کے دروازے پہ پہنچے بتاؤ دنیا میں اگر کسی کو طاقت ملتی ہے وہ بدلا لیتا ہے آج میرے آقا کا ہاتھ کابے کی چوکھٹ پہ ہے اور مکے والوں سے پوچھ رہے ہیں کیا امید ہے مجھ سے کیا کروں گا میں امید رکھتے ہو تمہارے تم ساتھ کیا معاملہ کوئی ہے بھلا یہ دو وقت ایسا موسیقی تھا موسیقی ایک ایک ظالم سے بدلہ لیا جاتا مگر تمہارے میرے آقا نے بتا دیا کہ محمد کی ذات اور سیرت اور صفات کچھ اور ہے مسلمانوں تمہارا صدح حیات کچھ اور ہے دنیا داروں کا اسٹائل اور لائف کا, لائف کا کرکٹر اور ان کی زندگی کا روح کچھ اور تمہارے لیے پیغام بھی کچھ اور ہے پکے والے کہتے ہیں آپ کریم ہیں ابن الکریم ہیں شریف ہیں اور شریف کی اولاد ہیں حضور نے فرمایا جاؤ آج سب چلے جاؤ میں نے وہ لوگوں جو کل تک میرے دشمن تھے میں نے تمہیں معاف کیا جاؤ آج مکے کے جس گھر میں جو پناہ لے لے اس کی معافی کا اعلان ہے نبی اپنے اوپر ظلم ڈھانے والوں کو معاف کر رہے اگر تمہارے پاس طاقت ہو اپنے کمزور غلط کرنے والے سے بدلہ نہ لو معاف کرو خدا کی قسم اگر تمہیں معاف کرنا آ گیا تو تمہاری زندگی میں دل میں تمہیں وہ سکون نصیب ہوگا جو پیسوں سے کبھی نہیں مل سکتا اسی لیے نبی نے فرمایا صحیح من خطا. اے وہ لوگ جو مجھے مانتے ہو اپنے تعلقات اور رشتے داروں کو جوڑو اس طرح کہ جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑو یہ نہیں جو تمہارے یہاں آئے تم اس کے یہاں جاؤ جو تم سے ملے تم اس سے ملو جو کھلاؤ جو تمہیں پلاؤ تم جو, تم جو تم سے بولے تم اس سے بولو جو تمہیں سلام کرے تم اس کو جواب دو یہ کون سی بڑی بات ہو گئی کمال تو یہ ہے جو تم سے نہ بولے تم تم سے بولو جو تمہیں یہاں نہ آئے پھر بھی وہ بیمار ہو یا خوشی ہو تو تم چلے جاؤ جو تمہیں سلام نہ کرے تم اسے سلام کرو جو تمہیں کھانے میں مدو نہ کرے پھر بھی کر دو یہ والا مسلمان میرے نبی چاہتے ہیں یہ والا امتی میرے نبی چاہتے ہیں یہ والا اللہ اپنا بندہ چاہتا ہے تم ایسے بنو فرمایا سلیم اگر تمہارے ساتھ کوئی برا برا کر دے تو معاف کر دو کوئی غلط سلط کر دے تو تم اس کو نظر انداز من حرام جو تمہیں تمہاری ضرورت کے وقت میں بھی نہ آئے کام بگر اس کا کام پڑ جائے تو تم کر دو یہ ہے جنت کا راستہ پہلا کام مال خرچ کرو دوسرا کام غصہ مت کرو اور تیسرا کام معاف کرنے والے بنو نظر انداز کرنے والے بنو بات بات کو پکڑ کر لڑنے والے نہ بنو اور چوتھا اور آخری کام فرمایا والذین اذا فاحشتا او ظلمو نہ اللہ کرو رول گنو رو اللہ بکو جن سے کوئی بڑا گناہ ہو جائے بڑا کوئی بڑا پاپ ہو جائے بے حیائی کا کام ہو جائے یا کوئی اپنی جان تو سلم ہو جائے بس تم اللہ کو یاد کر لو اور اللہ کو یاد کر کے اپنے گناہ کی معافی مانگ لو اللہ سے اللہ کے علاوہ یوں کہو اللہ سے إِلَّا اللَّهِ اے میرے اللہ تیرے سوا کوئی ہے ہی نہیں معاف کرنے والا وَلَمْ يُسِرُ سے مَا اللہ اور گناہ پہ گناہ مت کرو ایک ہی گناہ کو دیو مت کرو بار بار مت کرو گناہ اگر ہو گیا ہو معافی مانگ لو اللہ کہتا میں تمہیں معاف کر دوں گا اور تمہارے لیے جنت کا اعلان کر دوں گا تو بھئی کریں گے انشاءاللہ یا ارادہ ارادہ کرتے سب لوگ بارہ بج کے تین منٹ آگئے اب یہ رات کا سیکنڈ تھرڈ شروع ہو چکا ہے یہ بہت ہی اللہ کی رحمتوں کی نزول کا وقت ہے آپ سب نیت کرو انشاءاللہ ہم خود بھی جنتی بنیں گے اپنے گھر والوں کو بھی جنتی بنائیں گے اور جنت کون لے گا بھائی تقوی والے تو تقوی والے بنیں گے بھائی انشاءاللہ بنیں گے انشاءاللہ